میرا اللہ ہے اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, لا یحتاج الی شیء, کسی چیز کی اس کو ضرورت نہیں ہے, سب کچھ تمہارے لیے بنایا ہے, حسین وادیاں ہیں, مرغزار ہیں اور پہاڑوں کے دامن میں خوبصورت بچھے ہوئے گھاس کے پارپٹ ہیں, یہ تمہاری تسکین کے لیے میرے اللہ کو ضرورت نہیں ہے, سورج کو روشنی دی ہے میرے اللہ کو ضرورت نہیں ہے, پہاڑوں کے دامن کو خوبصورت بنایا اور برف پوش چوٹیاں بنائیں میرے اللہ کو ضرورت نہیں ہے, سب تمہارے لیے بنایا ہے, اس کائنات میں ہر چیز انسان کی خدمت کے لیے ہے, میرے بھائیو میرے بھائیو سب کچھ تمہارے لیے ہے, دیکھتے نہیں ہو وادیاں جھیلیں آبشاریں بہتے پانی چلتے ہوئے پانی گرتے ہوئے پانی ہر ہر چیز بتا رہی ہے, اللہ موجود ہے, سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, اس پوری کائنات میں جو کچھ ہے انسان کے لیے ہے, ہر ہر چیز میرے رب کا پتہ بتا رہی ہے, آؤ بھائیو اپنے اللہ کے در پہ جھکو, اسے مناؤ, اس کے سامنے آہو زاری کرو۔